خالی یہ سندھ سہال ہو گیا سبھی شواز کلندر تو انو کلندر دا رتبہ کتھوں ملے تیسائی فرمان دے پہلی ہم عثمان علی تھے
چالیہ دن چڑھایا حیبت حمدان نے پاک محمد مصطفیٰ دی ذات پر حیبت حمدان دے کھلو کے کتی پہ چڑھ کے آواز مار کے اندے نے یا علی سرکار نے جڑی گل کیتی ہے پاک محمد مصطفیٰ دی ذات پر عمر شیر تو سوال دا صحیح گل کیڑی کیتی ہے یا علی ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਖਾਣੀ ਖਾ ਦਸਾਂ ਤੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ
شیر پتر ہوئی سنا دینا چل دے گئے دربار نکلا جاتا ہے لیکن تو سنیا کہنے لگا تیرے گھر چلیے کچھ کھانے میں نے کہا میں اکھر بسم اللہ انہوں نے جا کے پوچھے کرما لیے جلدی نہ کچھ کھا تو دل رہی آپ کو بڑی بھوک لگی انہوں نے کہا کرما لے میں بڑی مزدار کھیر پکائی ہم نے یار میں کھیر تو نہیں کھانی میں نے کہا تو نہیں کھانی کہاں تھا میری تبیلی نے پکائی میں کہا مبارک اتھو نکلا حتیٰ کہ مدینے کا ایک ایک گھر بنیا ہر گھر وچ کھیر پکی مدینے تو دور جنگل وچ ایک ملنگ نے ڈیرا لایا اتھے جا کے ڈگ پیا بھوک پیدل ہو گیا ملنگا جلدی نہ مجھے کچھ کھان کو دینے کے میں مر جاؤں ملنگ آندا بہ جا ملنگ اندر کیا بڑا دیج کا پریا کھیر نال بڑی پلیٹ بھر کے وہ دے اگے لین دی کھیر دی پلیٹ لے کے آندا ملنگا میں کھیر تے نہیں کھانی ملنگ بھی یائی نہیں سکارتا سی جانتا سی پھر بھی پوچھتا کیوں اے تو انا اس ملا اج میں یائی نہیں سکارتا فرمان جھوٹا کرنا ہے ਇਹਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਮਲੰਗ ਨੇ ਕੱਢੀ ਹੈ ਬਤੈਰ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਕੁਲੇ ਆ ਕੇ ਨਾ ਮਲੰਗ ਨੇ ਬਤੈਰ ਤੇ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸ਼ਰਸ਼ਾ ਦਾ ਕੁਲ ਕਰੋ ਬੇਈਮਾਨ